औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। अगर आप मर्द हैं और आपके नाम में है एच से शुरू होता है तो ये सेगमेंट आपके लिए है। देखिए, सबसे पहली नेमत उज़्मा, नेमत मुंतहा, नेमत तावीज़ जो अल्लाह ने आपको अता की है वो जुनून और इश्क़ अहले बैत है। आप जान दे देंगे, आप अपना सब कुछ लुटा देंगे, आपके पास जो कुछ है आप अपने आप को सिफर कर लेंगे, लेकिन कभी आले रसूल, अहले बैत, नबी और अल्लाह के प्रेफरेंसेस पर कभी समझौता, कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। है जिनके हर्फ की हैसियत से नाम में आए वो हमेशा वो काम उठा लेते हैं जो आम लोग करने से भी एप्रीहेंसिव होते हैं, हिचकिचाते हैं। ये नाम के हरफ वाले लोग हमेशा उन मुहिम्मात को चूज करते हैं जहां आम लोग जिनका तस्करा करने से भी खौफ खाते हैं। इस हरफ के नाम वाले ऐसी ऐसी अचीवमेंट्स को हासिल इतनी आसानी से कर लेते हैं कि अगला इंसान सोच में पड़ जाए कि मैं तो उसको कर ही नहीं पा रहा था, ये करके बैठा है। ये हरफ जिनके नाम में होता है उनके लिए कामयाब हो जाना उनके दाएं हाथ नहीं बाएं हाथ का खेल होता है। वो अक्सर आपको कहते मिलेंगे कि ये काम उन्होंने बहुत आसानी से कर लिया, ये उनके फोर हैंड का हिस्सा है। अब जब उनको ये कैफियत, ये तजल्लियात मिलती हैं तो ये हरफ जिनके नाम में आएगा वो ये बात समझ लें, वो ये बात पहचान लें कि आपका दुश्मन गैरों से कभी नहीं होगा, आपके दोस्तों में से होगा। आपका दुश्मन हमेशा आपके बगल के नीचे बैठने वाले होगा। हे हरफ का नाम अगर आपके पास है, आपके नाम में एच है, आप मर्द हैं और अगर आपके नाम में हे का हरफ आ रहा है तो यह बात समझ लें, आप कमर में छुरा खाएंगे, आपकी कमर से वार होगा, आपसे पीठ पीछे वार होगा, आपके सामने खुशामद करने वालों की लाइन होगी, आपको धोखा देने वाले इस कदर होंगे कि आप मुस्कुरा के कहेंगे मैं तेरे अगले धोखे के लिए भी तैयार हूं, मैं लुट जाऊंगा, बर्बाद हो जाऊंगा, लेकिन तुझसे धोखा खाऊंगा, लेकिन तुझे हेल्प किए बगैर जाने नहीं दूंगा। अल्लाह ने इस नाम में कैपेसिटी ही ऐसी रखी है कि ये दूसरों की हेल्प किए बगैर ये नाम सोता नहीं है। आप इस हरफ के नाम वालों को देखेंगे कि ये बड़े तामीराती कामों में हिस्सा लेते हैं, ये मस्जिदें बनाते हैं, ये फलाही काम करते हैं, ये इंस्टीट्यूट्स को डेवलप करते हैं, ये एनजीओस को ऑर्गेनाइज करते हैं, ये एनजीओस की हेल्प करते हैं, उनको फ्लरिश करते हैं। ऐसे हरफ के नाम वाले लोग हमेशा आपको ग्लोबल लेवल पर बहुत आसानी से रिकग्निशन में मिलेंगे, यूनाइटेड नेशंस में मिलेंगे, आपको ह्यूमन रिसोर्स में मिलेंगे, आपको एचआर में मिलेंगे, आपको पब्लिक लॉयर्स मिलेंगे, आपको डॉक्टर्स ऐसे मिलेंगे जो कि दूसरों पर रहम करते हैं, आपको अगर ऐसे इदारों में मिलेंगे जो कि लोगों की फलाह के लिए काम करते हैं, तो यकीन करें अगर उनमें 10 लोग डिफरेंट नाम के होंगे और अगर आपको कोई काम फंस गया है, चाहे आप किसी इदारे में गए हैं और अगर उसके पर्सन के नाम में एच आता है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप उसे चूज करें, क्योंकि वो लोगों पर बहुत रहम करने वालों में से होगा। हे हरफ का नाम जिस मर्द के नाम में भी आए उसको निहायत रहम दिल करता है। यकीन करें ये बावजूद अपने खून के प्यासों को देखने के सामने होने के बावजूद भी ना उनके लिए घर के दरवाजे खोलने को तैयार हो जाते हैं। ऐसी अजीब दौलत रखी है अल्लाह पाक ने इस नाम के अंदर कि इनको पता होता है ये इनका दुश्मन है, उनको पता होता है कि ये इन्हें मार डालेगा, इनको पता होता है कि इन्हें धोखा फिर देगा, ये फिर भी मुस्कुरा कर उनसे मिलते हैं। लोगों के बताए जाने के बावजूद भी कि आप को ये शख्स पसंद नहीं करता, वो उन लोगों की बात को इग्नोर करते हैं। और यही वजह है कि हे का हरफ जिन मर्दों के नाम में आता है वो हमेशा अपने
ٹرسٹ وردی لوگوں سے، ٹرسٹیز سے ہی، قابل بھروسہ لوگوں سے ہی ہمیشہ نقصان کھاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، بہت ناقابل تلافی نقصانات اٹھاتے ہیں، اور پھر یہاں تک پہنچتے ہیں کہ شہید تک ہو جاتے ہیں۔ یہ حرف جن مردوں کے نام میں آئے، ان کو اگر دین کے جنون کی طرف رہنمائی ہو جائے، یقین کریں وہ دین کے علاوہ دنیا کی بات سننا، کرنا، بیٹھنا، ایسی محفلوں میں شرکت کرنے کے علاوہ اور کوئی کام پسند ہی نہیں کرتے۔ وہ دن رات اپنی زندگی کو اس بات کے لیے وقف کر دیتے ہیں کہ انہیں ایسی ذکر سے، ایسے تذکروں سے راحت آتی جس میں اللہ رسول کا ذکر ہو۔ آپ 2 منٹ میں ایسے لوگوں کو محسوس کر لیں گے کہ آپ دنیا کی ڈسکشن ان کے سامنے کریں اور وہ اکتا جاتے ہیں۔ یہ حرف جن مردوں کے نام میں آتا ہے، ان کو ایک دولت اور بھی ملتی ہے۔ ان کو خود جس چیز سے فائدہ نہیں ہوتا، اگر وہی چیز وہ کسی دوسرے کو اٹھا کر دے دینا تو وہ اسے زمین سے آسمان پر لے جاتی ہے۔ آزما کے دیکھیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں آ کر آپ کو بہت سارے لوگ بتائیں گے کہ میں نے کیا کہا ہے، کیونکہ انہوں نے صحیح ہوگی یہ بات۔ اس نام کا حرف والے لوگ ایک اور چیز بھی رکھتے ہیں، معذرت کے ساتھ اکثر وہ ایک سے زیادہ شادی کرتے ہیں، یا ان کی ایک طلاق ہو کر دوسری شادی ہوتی ہے۔ آپ کو یہ نام کے حرف والے لوگ یہ کہتے ہی ملیں گے کہ میں نے شوق سے دوسری شادی نہیں کی، میں مجبوری سے کی، یا مجھ سے کسی نے بے وفائی کی۔ اگین فیکٹر وہی ہوتا ہے، لوگ انہیں بے وقوف بناتے ہیں۔ کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے کہ اِنَّ شَانِئَکَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِحَقِّ غازی یا غازی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ غادی سے خوش آمدید۔ وعلیکم السلام بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے۔ میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں۔ ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ۔ ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں۔ دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس، ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ 10 15 20 منٹ لگتے ہیں، باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں۔ اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے۔ کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں، ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں۔ بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے، اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں، میں خدمت میں ہوں، اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں، اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے، اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں۔ خدمت میں آتا ہوں، اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ
कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते और भाईजान और हम सब उलमा ने गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे हाँ इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है, इनको बोला हुआ है ना ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।